حق شیس فی شهر ناپوی احمد شیسی شهر این اون شهر از گو علی از گو فیس سونتون ما Na Mustafa na kwato Zerfin kaigla fose Na Mustafa na kwato Zerfin kaigla fose Bakchi Ali khuda to Zeretri pagoli ahmad chesi shaharin kufri bahurtubala in mustufana haidar kufri bahurtubala in Mustafa Haidar Sning Chik Dugar Na Tohpo Rgota Kongi Sosoi Ahmad Shesi Shaharin Tsanang In Yari Sifat Byo Muni simal babuk po Chaneng in yari sifat byo Muni simal babuk po Aba singes padak po Yari khches pabulang hoi Ahmad Shesi Shaharin Tsan Kunuk Sheset Khujika Bukh Ches Poin Atika Tsan Kunuk Sheset Khujika Bukh Ches Poin Atika Tukungi nyangyo yangisi Ngimik pobe nonohoi Ahmad Shesi Shaharin Migi odukuni faribyo Ngimik pola nazarchi Migi odukuni faribyos Nimi pola nazarchi Yala nyangi byakhanpo Dosengi migi nonohoi Ahmad Shesi Shaharin Lukuman itrin mi khur nga Mi girtar sisi aliyo Lukuman itrin mi khur nga Mi girtar sisi aliyo Adam la mi girtar fose Yod trak sersan fidohoi Ahmad Shesi Shaharin Yarir galuk si chapos Urdong marfo bed ni haske
Yarir galuk si chapos Urdung mar Fwa bed ni haske Hasne niz dugi mik chu Abbas ya baruhi Ahmad shesi shaharin جزاک اللہ استودکا بلٹن سونس ناظرین تعلیم حاصل بیو بنیادی حق چکین دی حق پو شربلہ تھن چپی پھرے وقت وقت سکا حکومت کنیس رولنا امداد دونا سکول نا کالج نا یونیورسٹی مو قائم بیت تنگو نا مقصد یو دگیت نتی گستی دی نوجوان کن تعلیم یافتہ دن مگسو درنگ نتی سٹیڈیانو درن پا نیس گیاؤں تعلیم حاصل بینیوت ہائر ایجوکیشن یا سٹیڈیون شخص یوت گن منگل پور نا عباس علی صاحب دونا کرگل نا محمد خلیل صاحب پروگرام یہ رفسے کا اجو اچھرنگ موزر جو عباس صاحب بنیادی تعلیم پو یرس گرنا شروع بیس بسم اللہ الرحمن الرحیم نا بنیادی تعلیم بیسک ایجوکیشن نا سکھامنا متی گورنمنٹ سکول کے نام بیسک ایجوکیشن گون منگل پور ایلیمنٹری ایجوکیشن ایلیمنٹری سکول پرائمری سکول کے نام بیسک ایجوکیشن لینے کے نام آٹھویں نویں کے درگیاب نام جے این وی ایس ٹی چیک انٹرسٹ استعمال نوودیا ودیالیہ نوک دے نائنتھ کلاس نوک دے انٹرسٹ میں سلیکشن سوسنگا نوودیا ودیالیہ نو نا نائن ٹین اور الیون ٹویلو گاس نوودیا ودیالیہ سکول کرگل نائن ٹین کا کرگل نوودیا ودیالیہ کے نام سلکھانی جو دے کے وہاں پہ دے کا الیون ٹویلو یق پی چنگ فیسلٹی میت پہ فریس نہ چنگ دیر گندربل یا اننت ناگ یا دیری سرنیری ایری نوودیا ودیالیہ سکول سنگا چا مائگریٹ بات پین نا الیون ٹویلو کلاس نا گندربل نوودیا ودیالیہ ہدفرا نا مس زریم کھانی جو کسا اچھا دے وی جگتو دے وی جگتو نجو نا ٹویل کلاس پاس 2012 نو ٹویل کلاس پاس بسر گپ نا ngati di Sirnela Amar Singh College ka admission lin khanin ju dega ngas graduation basar gap na Central University na economics and PG bas khanin ju post graduate ba khanin acha gidis safar po geo iran si so so ground me kana shuru bas elementary level ka devni ya stage chikyon JNU vi Kargil devi jukno hatbara na university devna SP college yana chis sorat gay ka تعلیمی گیپ کن یوت گران تجربہ یوت دی بیسک ایلیمنٹری ایجوکیشن کے نظر نجو غتی بیسک ایجوکیشن غتا خاکچین زربا غتا گورنمنٹ اس غتی آئین نو سب سے پہلا ضرورت کی مطلب گا سکول ضروری ہر شوا ہر گا غتی ہندوستان ایریا یوت دینو ایلیمنٹری ایجوکیشن کمپلسری رائٹ ٹو ایجوکیشن فنڈامنٹل رائٹس چھانا دی فرز ایلیمنٹری ایجوکیشن پو بیسک ایجوکیشن گورنمنٹ چاہ خرچہ مت پا چاہ خرچہ مت پا گورنمنٹ سکول سیٹ اپ بس گورنمنٹ انسٹیٹیوشن سیٹ اپ بس سوک تنگا جو دیر گیا اپنا ہائر ایجوکیشن اگر کتن اتا حاصل کتن بچنا دی مینا گورنمنٹ از الگ الگ فیسلٹیز بس بنیادی سطح کا ایلیمنٹری ایجوکیشن کے وقت سے یاران سوچ فرق پچی ہوتا گئے کا تعلیم لحمت گئے کا ضرورت یوت مطلب محنت بے نتا امپرومنٹ کھو میجو نتا امپرومنٹ گورنمنٹ اس نتا بیس ایلیمنٹری ایجوکیشن مینا الگ الگ فیسلٹیز نتا مہیا بس جو تا دے نتا نتی پبلک عواما دے فیسلٹی سنی چاں اویئرنیس امامی میت پوفریس نتا ایلیمنٹری ایجوکیشن نتا نتی مینی آ مینی باہری متی گاؤں کے لیول مینی مائنڈ پہنو دی جو سپریک تاسیت کی گورنمنٹ سکول ہے نو ایلیمنٹری ایجوکیشن خاصیک میتھو بدل دے دے فرس فون گورنمنٹ سکول ہے ایلیمنٹری ایجوکیشن تاں تاں بچی کھن بہتر سمجھ کی پرائیویٹ سکول ہے نو ایلیمنٹری ایجوکیشن لگا تاں چے زبانہ نتی فری بیسک ایجوکیشن پو سٹرونگ سون سے خطر دشو فیسلٹیز پو گورنمنٹ اس فنڈنگ زرنا یا فائنینشل سپورٹ زرنا گورنمنٹ اس پورا میں دے پورا فیسلٹی ہو نام کو نیو ہے بس جو مگر اور دے فیسلٹیز بھی ان ایور میون ایور ملوس پر فرس ماتی پرائیویٹ سکول نہ زیادہ توجہ تاں سے حالانکہ اگر کتن
کمپیئر بنا گورنمنٹ سکول نا پرائیویٹ سکول نا کر کا تو کمپیئر کتن بنا ویل ایکسپیرینس ٹیچر نا تا گورنمنٹ سکول ٹرینڈ یو دیکھا ٹرینڈ ٹیچر ٹرینڈ ٹیچر تھپ چھ اور ہائی کوالیفائیڈ ٹیچر تھپ چھ نا تا گورنمنٹ سکول اور اچھا خاصا انفراسٹرکچر تھپ چھ نا تا گورنمنٹ سکول نو اگر کتن چا زبنا گورنمنٹ فنڈنگ واسطے سکول ون متا سرولین اگر سیلری کتن ٹیچر نے سیلری نا تس کمپیئر کتن بنا ایز کمپیئر ٹو پرائیویٹ سکول گورنمنٹ سکول یا سیلری وقت سے کا کون تربیت سے ٹریننگ سے ملے جدید تقاضوں نظم سے خلیل صاحب ایری بنیادی تعلیم پو ظاہر کرگیل یاسوں سے دکتور چی زربین ایری تجربہ گار گار ایری سبق سے جیسے کی اچھا مطلب اچھی جو بیسک ایجوکیشن ہے نظر نہ اچھے گورنمنٹ سکول میں پنگا چنگ مطلب پرائیویٹ سکول میں تدے گنا چنگ مطلب 8 9th کلاس 10th کلاس اپنا چنگ کرگیل نہ اچھے سپین دے گنا 11 12 ہائی سیکنڈری لیول کنا چنگ دی گوں دے گنا کالج دے گنا یونیورسٹی یہاں دخسا سے مثال گتی دخسا اگر تعلیمی پس منظر پنگا دلتا نہ کہ تو یہ دری دی پریزنٹ ٹائم پہ نظرنا مثال کے طور پر دخسا گورنمنٹ سا مثال ایجوکیشن یہ دن گزرنا کہ تو ہر جیسے کہ ابا صاحب ازمانا فسپا وسنگتا جیسے کہ کس مطلب ہر کھاما ہر نگ پیرندہ ہر باشندہ دی ملگی کی خواہ مطلب تعلیم پو حاصل بھی حق و حقوق جیسے کہ گاتی آئینہ آبا صاحب مطلب کو سلف و سنگتا درے گاتا نے کہا تو جیسے بیسک ایجوکیشن ہے جو دخسن مثال پہلا گاتی مطلب می نہیں سوچ پہ تو چوک سوچو دے کہ مثال گورنمنٹ سکولوں گورنمنٹ سکولوں جتنا مطلب سبق پو پرائیویٹ سکولوں تھو بعد اتنا گورنمنٹ سکولوں میں تھوبا میں ضرورت چودے سن سا تد اکثر مثال کو دھیرے دھیرے ود ان ٹائم مطلب آگے دن اچھا نہ جتنا مطلب نئے نئے دن نہ گورنمنٹ اس دن نہ بس کی دخسن گاتا تو اگر گاتس کمپیئر بنا کر تو گورنمنٹ اسکول آگے ہو دخسن پرائیویٹ اسکول نہ بس نہیں گاتا دخسن مثال گتی عوام دی دن نان مطلب پروگرام کو نبھا رہے ہیں دی چی گورنمنٹ چی سہولیات کو گاتا فراہم بین ذرے ادے دن نہ گتی مین لا تقسمہ مچانا گاتا مطلب پتہ چاہمت کی گاتا پتہ مچانا کی گاتا مثال ابا صاحب ازمو کہ اگر گتس ٹیچر یا مطلب پھوئی گا کھوا کوئی بیسک پو اگر امپرومنٹ بچن نہ کتو مثال گتی گورنمنٹ ٹیچر کن لا چی کھوا مطلب ویل ایکسپیرینس ریڈیو کھوا مثال کے طور پر ٹریننگ ڈولے کی مطلب اسٹڈی لیول کا کی فون لگا چو دن دا بچن زرے دیا سوگا ایز کمپیر ٹو ایز کمپیر ٹو پرائیویٹ سکول ٹیچر نہ دے دن دا سہولیات کو نہیں چمن کہ ہاں مثال کے طور پر ابا صاحب از موس کی فون لا مطلب ویل ایکسپیرینس ٹیچر گوشن تاکہ کھو ہی بیسک سٹرکچر پوچھ شو امپرومنٹ شو امپرومنٹ یہ دخسن گتی دے مثال کے طور پر دخسا بیسک ایجوکیشن نظر بنا گتی سکول کو نکلو تھا گتی مطلب گورنمنٹ سکول کو نکلو گورنمنٹ از دا چلو مان لو کہ کوئنس مطلب دی سکول پہ دی ٹیچر پہنچے دن دبستان سین درد لیکن گتی چی مین کمزوری گا نیاری سماج پہ اگر گا نیاری سماج پہ مثال کے طور پر سکول کو نکا اگر گتی مطلب سماج اس اگر دن دا تو مانا مطلب فون بیسک کوئی دن دا امپرومنٹ چچا من سماجی ذمہ داری سماجی ذمہ داری گمال سی کے در دخصہ مثال گتی دخصہ مطلب گچس ڈیفرنس مثال اگر گتیس مختلف اگر نتل تاز ناریک مثال کے طور پر پچھلے سال یہاں حضر نہ مطلب میری ایکسپیرینس یہاں یہاں شیئر بسن کی مثال ننگ سال پونگا تھا پورا کووڈ کی وجہ سے پینڈیمک کی وجہ سے کنا تھا پورا دن نہ لوس ہاں کہ گورنمنٹ تے کنا مطلب گچ کھا مال سنا مطلب گتی سوسائٹی ان کو دتے گاؤں گھوری ان گتی مطلب اچھا سن سے جا بیسک ایجوکیشن سنسے پر سبق تھا مطلب ٹیوشن نہ چوتھا سبق کا تنا گتی مطلب مین فون پرابلم پوچھی دکھ سکتا نا جیسے کہ یہاں زدے مثال کھو مطلب سکل سما پرابلم یہاں زرنا گورنمنٹ سکول ان لیکن دے مطلب گتی گورنمنٹ سکول کا اگر کہ تو گتی سوسائٹی سماج یا اگر میو نہیں یا گتی گان سماج کو لیڈ بین ہوتا اگر دون اسی اگر سکول کو نکل کنتی توجہ کا تو متانا فون لا مطلب اودے دن کو امپروومنٹ شمنا امپوسیبل ابا صاحب یری سبجیکٹ پو گیو اقتصادیات تماہر اقتصادیات ضرور گرا اکنامکس چھو دیو لہم سبجیکٹ چین دونا اقتصادیات نے متھو دیو یرا چش بس شوق اس دی اقتصادیات سبق پوسیل بر پہلا نا مطلب مائن چوس پنجی مطلب اس سبجیکٹ میں مجھے آگے جا کے پڑھنا ہے ذرا جو کا سا چیزر بنا عام زوکے نتاں سیتے
گواسی که هایر ایجوکیشن یا دیگه دو گایدنس تو با می خس پس وایکا دی ترایبل کن لگه تارنی علاقه میون اینا من جو بالکل جو دیو پتا دو پا مت بخشش اقتصادیات سو سبجیکٹ چی اکنامکس سبجیکٹ چی کون چوز بیا مت دی نتی نو جوان کن لای رے سر دیو چی بس چی سبجیکٹ چی رورل ایریا سے نو دی لیگ اپ کونسلنگ زری کونسلنگ بالکل کمی ہو جوں تا فل مطلب کمپٹیٹیو ایگزام کس گا لیول پہ کسوں سے ناتے کمپٹیٹیو ایگزام میں تیاری بچین گا لیول پہ کسوں سے ناتے گا ایگزام پتا چین اور ٹین دیر یاد اگر کتن گا سبجیکٹ اگر چوائس کتن بچین نا گا آرٹس آرٹس فیلڈ پچین سائنس فیلڈ پچین میڈیکل فیلڈ پچین نان میڈیکل فیلڈ پچین زری دون گامی کونسلنگ اتری ویلیج لیول کا بالکل زیرو کیا زمانہ فون لا ایسے ایسے بچے اچھا مطلب بچے دیکھے ہائر ایجوکیشن ہائر سیکنڈری نہیں کا جن کو پتہ نہیں ہوتا کہ مطلب نیٹ ایگزام تاچین یا ہائر آئی آئی ٹی ایگزام تاچین یہی ایگزام تاچین یا سول سروس اگر کیس تیاری کا تم بچینا ٹویلتھ اپنا سول سروس تم ہوتا گریجویشن سول سروس تم ہوتا ایگزام پو نام ایلیجیبلٹی شچین زر وہ دون گامی کونسلنگ اتا بالکل زیرو دی ذمہ داری میں دے نوجوان کن ایری چوکس نوجوان کن جے گیو نتان سی کرگل نہ لے ازلا کن زری کنا دی دی کشمیر یو جے این کے یو ٹی دے نوجوان کن دی ذمہ داری میں تے انتا چوکس نوجوان بالکل گیو ذمہ داری چیا بیامت ایک تو دی ذمہ داری جو نتی ایجوکیٹڈ جوانوں نچان سو جوانوں نے دی ذمہ داری ان کی مطلب دے فون لا 10 11 12 کلاس فون لا کونسلنگ بس کھوا دین دین سمجھی با کن چیز ذمہ داری ان جو اور دین ذمہ داری چک چین جو اتی ہائر سیکنڈری سکول کا یا کالج لیول کا اگر کوئی بھی سٹاف یو دیا پرنسپل یو دیا کو ہیڈ انسٹیٹیوشن اس روم دی ہیڈ اف دی انسٹیٹیوشن ان یوت کھون اس دی جو کونسلنگ اور نو جگ پوشن اور باہر سے می بلائی با وشن باہر سے می بلائی با سے ایکسپرٹ کو ایکسپرٹ ان سے مختلف نے ایکسپرٹ اچھا خاصا ایکسپرٹ ان سے چیز میں باہر نچا ہر یونیورسٹی نو ہر کالج نو نچا تھوں سال میں دو تین بار کونسلنگ کیریئر کونسلنگ چلتا ہی چلتا ہے در اسکالرشپ بھی کونسلنگ ان ہر کالج ہر یونیورسٹی میں یہ اس کا کیمپ کھلتا ہے سیمینار کھلتا ہے اس کا ورکشاپ کھلتا ہے اور تن تن سی خلیل صاحب سے گدی اسکالرشپ جس عباس علی صاحب سے مامو اسکالرشپ کن چیا زر بنا گے نتا پورا لداخ ریجن دونا جموں کشمیر یو ٹی ٹرائبل گئی اتنا کھونا اسکالرشپ تو ویت ان میں ٹرائبل منسٹری اور دونا جے این کے اس اور ٹرائبل منسٹری ان میں آفس کو دس اسکالرشپ کن تو بتا میں کا سجو یا زر نہ کتو مثال نتے اسکالرشپ اگر نتے سپرا کتو نہ کتو مطلب اسکالرشپ پس منظر پو کی مثال گورنمنٹ از دے فلا مطلب اسکالرشپ پرووائڈ بچین یا نہ زر نہ کی مثال گا اسٹوڈنٹ چ مثال گا اسٹوڈنٹ چ کو مطلب اکنامیکلی زش دین دا وی کیو تھا کوئی مطلب فائنینشل اسسٹنس زش دین دا کتو دے فلا گورنمنٹ اس مطلب دوس ینگ سکیم چین کی اسٹوڈنٹ کو لا مثال کو دکسن مطلب جیسے میٹرک اسکالرشپ ذریعہ پری میٹرک اسکالرشپ پوسٹ میٹرک اسکالرشپ یا کالج لیول کے ذریعہ یونیورسٹی لیول کے ذریعہ نظر نا مطلب جب سے اچانگ پری اچانگ جب 9 10th یا 11 12th پری میٹرک دے سکتا ہوں اچانگ مطلب ادے دن میت بن جو مطلب اچھے مس کم اس میں اویئرنیس میں ان کا اتنا مطلب اویئرنیس نہیں تھا تو ادی وجہ سے کہ اچھے مطلب مس کم اس میں دیکھا نا 11 12th لاؤنس لیکن کالج لیول کو منا اچھے کاؤنس میں تازہ منا دی مطلب اسکالرشپ بھی آتا ایک مطلب بینیفٹ مطلب اسٹوڈنٹ کو لا یو ہوں دکھ جو یہاں سے نا دخسنگ آتی مثال کے طور پر دخسن اپ کمنگ دخسن فرو ہو سونا فرو سکا کون مطلب 11 12 کالج لیول کا کون دخسن دی 2021 کی ساری مطلب آغا سے ایڈمیشن لینے دی ٹائم پہ اگر مطلب کھو اس دی بارے ان اگر اسکالرشپ بارے نے کہتا نا مطلب حتمن من کھو مطلب یہاں سے نا زاشک مدد چھجیں یا دی اسکالرشپ کیمپ کن دو گت گیو تو جو وزیر پرائم منسٹر اسکالرشپ پی ایم ایس ایس ٹریپل ایس چو سکیم کیو دو حکومت مرکزی سرکار سے چسے اس پر جو ایک جے ایم ایس سی ایران زرنا لداخی پر پی ایم ایس سی تھرو گزرنا مثال جو دکسن مامو فرون مثال ہائر ایجوکیشن لا مطلب کو اس ایک پارٹیکولر دی مطلب ایگزام دین اودی دین نے تھرو کسا افٹر 12 پارٹیکولر کالج کو پرووائڈ کندو دو مطلب یا
آؤٹ آف سٹیٹ گا گا سٹیٹ یان کا تو چھانا گا سٹیٹ یان گا سٹریم گرا ہوتا چیا گے واسہ کا سٹارٹنگ یا جو رخصے کا گے سکیم شروع گو دو خامی تنا او دے مطلب پی ایم ایس ایس سی مطلب بینیفٹ چھ تو کہ جنا سٹوڈنٹ کو مطلب کھو سکالیشن تعلیمی دین نا نظام پ کھو جاری جکسو جاری ساری ہوت لیکن کھو سا مہینے مہینے مطلب کھولا کھنتی مطلب خرچہ ہاسٹل ہاسٹل گورنمنٹ کھنتی پرووائڈ 10,000 روپے 10,000 20,000 اتن کھنتی اکاؤنٹ سے دو منا مطلب اگر دے رد عمل پنگاتی مطلب سٹوڈنٹ کو لا بینیفٹ دو جو منا ضروری سٹوڈنٹ دی بلا اویرنس شما ضروری نا نظر جو عباس صاحب پی ایم ٹرپل ایس جو سکیم پوین دے فسپس جو کہ ٹریبل کون لا لحمو کالج کنیا نتاں سے دلی یونیورسٹی نتی بھارت دی چھو یونیورسٹی دے کسن آسانی کا کھولا ایڈمیشن تھوبت یا باقی علی گڑھ یوت باقی یونیورسٹی یوت دے کس تھوبت جامعہ ملہ چی وجہات وجوہات کنی دے فیس پر جو کہ کرگل فروم یوت چت یوت پردھان منتری سپیشل سکالرشپ زما جو پی ایم ایس ایس سکالرشپ دیو صرف نتا جن کے پنلا جموں کشمیر نلا جموں کشمیر نلا لداخ دنا دلو لداخ نتا الگ یم بہت سنا نتا جموں کشمیر نلا لداخ مینا نتان دوسری گورنمنٹ ایکسپوجر تا چھا چکو مینا آؤٹ آف جے اینڈ کے سوں سے ایجوکیشن حاصل بے مینا دی سکولرشپ کو جاسن سجو دی سکولرشپ بھی تھرو نتا نتی کنٹری ہندوستان نے ٹاپ ٹاپ کالج نتا تھو وجو دلی یونیورسٹی تھو وجو پنجاب یونیورسٹی تھو وجو اور الگ الگ کورس تھو وجو اور کنٹری ساؤتھ انڈیا یا نارتھ انڈیا پورا کالج کو کر سکتا بالکل آؤٹ آف جے اینڈ کے صرف علی گڑھ مسلم یونیورسٹی نا جامعہ ملہ دے سیٹ میں ہوں جامعہ ملیہ سے دیا علی گڑھ مسلم یونیورسٹی یعنی کہ پورا دی کالج کن کے نتی پورا انڈیا ہی ہوت چاہے آسام ہی ہوت چاہے ساؤتھ ہیں چاہے نارتھ ہیں پنجاب ہیں دے مینورٹیز کالج نے فی الحال کوئی سیٹ جس سے مندو پہ نہیں جس سے ہوت نہ تا نہ پتہ ہے جس سے شاید جس سے ڈاکٹر جامعہ سے ہوت جے این یو امت کسا اچھا کسا دو نتا مطلب ایک بہت بڑا ایکسپوجر ہے جو باہر جا کے نتا اتی چیز بنا اتی کرگل لائن یا لین اتی اسٹوڈنٹ باہر لچھانا ایک الگ ایکسپوجر مل جاتا ہے خصوصاً اتی بومون لا بومون لا ضروری بومون لچے جب اتی بومون اتی کھاما پان یا اتی لوکل مینس باہر تا مسختی سربت چیز بنا مطلب کیا وہاں پہ مطلب سے کلچر پو ڈیفرنٹ کلچر سیفٹی میجر چلتے ہیں دیاں فلان چلتا سے دون دون گامال کا سنگتی بومون باہر تا ما کافی اتی مینس ہاس پت چھانا دی سکولرشپ بھی تھرو نتا کنٹری ٹاپ ٹاپ کالج تھو بنا ٹاپ ٹاپ کالج خرچہ فیشن جو اور ایجوکیشن پہ آتا ایکسپوجر نے بو ایجوکیشن نہ آتا خامات ہوئے مگر ایجوکیشن بھی ایکسپوجر تھپ چاہاں آتا الگ سے چی اصل بنا رحمتی کو ریاست کو نہیں جنرل کو نہیں سٹوڈنٹ کو ساتھ دیکھا دوگا فارن سٹوڈنٹ ہر کنٹری اے پارٹ سی سٹوڈنٹ نے میں انٹریک چھانا آتی بہو نہیں کانفیڈنس لیول پہ جاچی خطوط سارے ہونے ہو چھانا ہر چیز سے کھون گورنمنٹ سکیم سے کھون کھنتا پتا چھنو اور ہر گورنمنٹ سکیم سے نو ہر گورنمنٹ چیز سے نو کھون پارٹیسپیٹ بانگی نہیں مجھو اچھا ایران زر کنس جو خلیل صاحب گیو لداخ یوٹی تک کالج کنیت ان میں جگزر شکایت کن دو گئے ٹی وی چینل کن اخبار کنیا بنیادی وجہ چی ہوتے کا تعلیمی استاد کو نیم چاہیے تو ایگزامینیشن سسٹم پر ٹھیک میں تچ وجہ بخش جو دو منا ایرس منا مین مطلب مین مطلب ٹاپک چیرے کی سپونس نتی لداخ سن ایجوکیشن کے بارے میں دخسن مثال حجو دخسن پہلا مثال اگر ایجوکیشن کرگل لازن نگا تو یعنی جیسے کہ انگتس پر آتا سکول کن ہائر ایجوکیشن یا ہائر سیکنڈری لیول یا کالج لیول دخسن نہ مطلب یو ٹی سونس میں غلطی دخسن چوک دا یونیورسٹی چوک اسٹیبلشمنٹ سونس جو لداخ سے دخسن یو ٹی میں نہ کہتا ایران سے نہ کہتا چیو پنز یونیورسٹی سامیو دیکھا کس یونیورسٹی درے چک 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 لداخ یونیورسٹی چک چک مواز دے مطلب ڈسٹرکٹ میں سے برلا یونیورسٹی چک چک چوک اسٹیبلشمنٹ ہوں دے تنا مثال تنا اگر دین نہ یو ٹی چھا بسا پہلا لداخ سے کتنا دس پہلا کتا تو نہ کتو اگر نہ ہائر ایجوکیشن تنا کتو 10th 11th 12th ہائر سیکنڈری کنا تنا سو سر کالج لے چھت سو سو گورنمنٹ ڈگری کالج سو کالج لے کرگل کالج کریو مزہ ہے برا دے کالج کنیا سٹوڈنٹ کنی تعداد پیون سے کنا مین سے ما انرولمنٹ کم ہوتا انرولمنٹ کم 6000 بنا دین جس عباس عباس صاحب اس ایکسپوجر ایکسپوجر کمی ما دلی گو بنگلور وغیرہ دی کالج کنیا مین ما ہائر ہائر سیکنڈری لیول ہائر سیکنڈری لیول ایجوکیشن پروگرام وقت ہوتا یہ کا تا
یونسے سونس شمس تا تا دیتا پروگرام یا اونس دی موضوع کا سپرتانس انشاءاللہ اومی پروگرام کنیا نتانس یا دی کا سپرتانو ناظرین یو نیم بو درنگی پروگرامی وقت سپسا ایکا تانتونس اجازت شزدے بیسی خدای فاغرین گلاب نا تو مچولے گلابی میکا بولا